Assalamualaikum everyone. Welcome back to this my new video. दीन के मुनकरीन यानी जो लोग इस्लाम पर दीन पर ईमान नहीं लाते, उनका इतराज़ पता क्या होता है कि इस्लाम ने तो छोटी छोटी चीज़ों पर पाबंदी लगा दी है। लिबास ऐसा हो, खाना ऐसा हो, चलना ऐसा हो, बैठना ऐसा हो, यहाँ तक कि वॉशरूम में जाएं तो उसमें भी यूँ बैठें, यूँ इस्तिंजा करें, यूँ ना करें, यूँ करें। तो छोटी छोटी बातों पर इस्लाम ने पाबंदियाँ लगा दी हैं। इंसान को ज़्यादा से ज़्यादा आज़ादी मिलना इंसान का हक़ है और पाबंदियों में जकड़ना उसकी आज़ादी को छीनने के बराबर है। ज़ाहरी अल्फाज के एतबार से ये पॉइंट्स आजकल की यूथ को, आजकल के नौजवानों को जितने दिलकश लगते हैं, लेकिन हकीकत में ये उनकी ज़िंदगी के लिए इंतहाई तबाहकुन है। ये पॉइंट्स उन्हें जितने आसान लगते हैं, जिन्हें जितने दिलकश लगते हैं, उतने ही उनकी ज़िंदगी के लिए नुकसानदेह है। इस्लाम का दावा है कि वो मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है और ज़ाब्ता हयात कहते ही पाबंदी को है। ज़ाब्ते को दूसरे अल्फाज में कायदा कानून भी कहा जाता है। ज़ाब्ते ना हो तो आज़ादी होगी या आवारगी। जाहिर है इस पर हर शख्स बासानी गौर करके समझ सकता है कि दुनिया में इंसानों में कोई भी माशरा ज़ाब्तों और पाबंदियों के बगैर चल ही नहीं सकता, मुमकिन ही नहीं है। कारोबार, लेन देन, पहनने, रहने सहने के अपने अपने ज़ाब्ते हैं। चंद मिसालें आपके सामने बयान करती हूँ। मिसाल के तौर पर अगर किसी ने गाड़ी पर 5 या 7 मिनट में सिर्फ 2 या 3 किलोमीटर का फासला तय करना है, उससे भी कदम कदम पर पाबंदियों का सामना करना पड़ता है कि सिर्फ वही गाड़ी रोड पर लेकर जानी है जिस गाड़ी में फ़लाँ खराबी ना हो। गाड़ी में बैठे सब अफराद सीट बेल्ट की पाबंदी करें। ड्राइविंग करने वाले के लिए लाइसेंस की पाबंदी है। गाड़ी में सवारियों के महसूस तादाद तक बिठाने की पाबंदी है। सुर्ख लाइट के सिग्नल पर गाड़ी को रोकने की पाबंदी है। गाड़ी को मुल्क के कानून के मुताबिक दाएं या बाएं रोड पर चलाने की कैद है। गाड़ी चलाने में एक रफ्तार की भी पाबंदी है। अब क्या कोई ये कहेगा कि हमने तो 5 मिनट में घर पहुंच जाना था, मगर इस मामूली से सफ़र को भी इन पाबंदियों ने अज़ाब बना दिया है। इतने कानून नाफिज कर दिए हैं, इतने कानून नाफिज कर दिए हैं कि हमारी जो ज़ाती गाड़ी है वो भी हमारी मर्ज़ी से नहीं चल सकती। हमारे मुल्कियती हकूक़ पर जबर मुसल्लत कर दिया गया है। हमारे बुनियादी हकूक़ हमसे छीन लिए हैं और ऐसा करना हमारी आज़ादी के खिलाफ है। मुल्क तो वही अच्छा है जहाँ आज़ादी हो, कानून ना हो, पाबंदियाँ ना हो, जो शख्स जैसे चाहे गाड़ी चलाए, जो शख्स जैसे चाहे गाड़ी रोड पर लेकर निकल जाए। जितने मर्जी अफराद बैठे, चाहे बच्चा चलाए या बड़ा चलाए, स्पीड जितनी मर्जी रखें, कोई रोक टोक ना हो। कहाँ की दाएं बाएं की ये पाबंदियाँ और किधर की लाल पीली बत्तियों की गुलामी, बस आज़ादी ही आज़ादी हो। अब खुद सोच लें कि जो शख्स ऐसी बातें कर रहा होगा, क्या 10 साल का बच्चा उस पर नहीं हंसेगा? यकीनन हंसेगा। चले मुल्क को छोड़ें, मुल्क की पाबंदियों से नीचे ज़रा नौकरी की पाबंदियों पर नज़र डालें। मसलन किसी प्रोफेशनल अदारे में ऑफिस रूल्स देखें तो मालूम होता है कि वहाँ भी हर कदम कदम पर पाबंदी है कि इतने बजे से लेट नहीं होना, यूनिफॉर्म इस कलर का हो, टाई जो है वो ऐसी हो, जूते इस अंदाज के हों, हर मुलाजिम के पास उसका कार्ड हर वक्त मौजूद हो, आते जाते हाजिरी लगवाना नहायत ज़रूरी है, इंटरनेट इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं होगी, ड्यूटी टाइम में अखबार नहीं पढ़ सकते, सियासी गुफ्तगू नहीं कर सकते, ऑफिस में रिश्तेदारों से मुलाकात नहीं कर सकते, दौरान ड्यूटी कॉल भी नहीं सुन सकते, आवाज़ ऊंची नहीं कर सकते, वगैरह वगैरह। इस तरह की लाखों पाबंदियां हैं। तो वहाँ कोई ये कहता नज़र नहीं आएगा कि ये हर छोटी छोटी बात पर पाबंदी लगाई हुई है। अच्छा इदारा तो वो है जहाँ मुलाजमीन को आज़ादी हो, उनके लिए उनसे उनका असल काम लें और बात ख़त्म। ये खाने पीने, आने जाने, गपशप वगैरह की पाबंदियों से मुलाजमीन को जी घुटन होती है। वहाँ कोई अपनी राय देता नज़र नहीं आएगा। तो ऐसी सोच के लोगों को नौकरी करना तो दूर की बात है, शायद उनका दाखिला भी अंदर ममनू करार दे दिया जाए। यानी ऐसी जगह पर ये लोग अपनी राय देते नज़र नहीं आएंगे।
کیوں نہیں آئیں گے؟ کیونکہ وہاں وہ جاب کر رہے ہوں گے، وہاں انہیں پیسے ملیں گے، انہیں جو کیا ہوگا انہیں پیسے مل جائیں گے، تو وہاں وہ چپ کر کے کام کرتے رہیں گے۔ لیکن جب ہمارے دین کی بات آتی ہے، جب اسلام کی بات آتی ہے، جب اسلام ہمیں بری چیزوں سے روکتا ہے، اچھی چیزوں کی طرف لے کر جاتا ہے، تو تب انہیں گھٹن ہوتی ہے۔ اسلام کی باتیں انہیں پابندیاں لگ رہی ہیں، انہیں گھٹن محسوس ہو رہی ہے، بلکہ قاعدے اور قانون کے بغیر تو چھوٹا سا گھر بھی نہیں چل سکتا۔ گھر میں 10 سال کا بچہ کہے کہ میری مرضی چلے گی، تو بتائیے کہ گھر کا سکون کیسے رہے گا؟ گھر سکون سے کیسے چلے گا؟ اور گھر میں 10 سال کے بچے کی چلے گی یا پھر اس کے ابا کی چلے گی؟ لہٰذا ہر عقل مند انسان یہ بات سمجھ سکتا ہے کہ کسی ملک یا ادارے یا معاشرے یا خاندان یا اپنے گھر کا نظام صحیح طریقے سے چلانے کے لیے سینکڑوں پابندیوں کو یقینی بنانا لازمی ہے اور ان پر عمل کرنا انتہائی ضروری ہے۔ یہ پابندیاں ہی انسان کو ایک معقول، ایک مذہب انسان بناتی ہیں۔ کوئی ادارہ یا ملک کا قانون اپنے اختیارات استعمال کرتے ہوئے لوگوں کو چھوٹی سے چھوٹی باتوں کا پابند بناتا ہے، تو جو تمام انسانوں کا خالق و مالک ہے، جو ہمارا رب ہے، جو سب حاکموں سے بڑا حاکم ہے، یعنی احکم الحاکمین ہے، کیا وہ ہماری بھلائی کے لیے، وہ انسانوں کی بھلائی کے لیے اور انہیں اچھا انسان بنانے کے لیے کیا پوری زندگی کے لیے ہدایت کیوں نہیں دے گا؟ ہم اس کے بندے ہیں، وہ ہمیں ہدایت کیوں نہیں دے گا؟ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، اللہ تمہارے لیے صاف صاف بیان فرماتا ہے تاکہ تم بھٹک نہ جاؤ، اور جو چیز تمہیں صاف صاف بتائی جا رہی ہے وہ تمہیں گھٹن لگ رہی ہے، وہ تمہیں پابندیاں لگ رہی ہیں، حالانکہ وہ تو تمہارا سیدھا رستہ ہے، یہ وہ رستہ ہے جس کا آپ کو فائدہ ہے، لیکن آپ کو یہ پابندیاں لگ رہی ہیں، یہ قانون لگ رہے ہیں، اسلام کی طرف سے لگائے گئے قانون لگ رہے ہیں۔ کوئی انسانی معاشرہ جب تک جنگلوں، وحشیوں پر مشتمل نہ ہو جائے تب تک وہ ضابطوں کا پابند رہے گا۔ ضابطے ہی جنگل کے قانون اور انسانی معاشرے میں فرق کی علامت ہے۔ جنگل کا تو ایک ہی قانون ہے، جس کی طاقت اس کی مرضی، جس کی جہاں چلتی ہے وہاں چلا لے، مثلا شیر کی اپنے کمزوروں پر چلتی ہے وہ ان پر چلا لے، ہاتھی کی جس پر چلے وہ وہاں اپنی مرضی کر لے، تو یہ جنگل ہے۔ اس کے مقابلے میں انسانی معاشرہ وہ ہے جس میں حدود، قیود، ضابطے اور پابندیاں ہیں۔ یہ ضابطے ہی تو انسان کی دلیل ہے، یہ ضابطے، یہ قانون ہی تو انسان کی پہچان ہے۔ جو یہ کہتا ہے کہ ضابطے نہیں ہونے چاہیے، میرے خیال سے اسے انسانی شہروں سے، انسانی ولیجز سے نکل کر جنگل کا رخ کر لینا چاہیے، کیونکہ وہاں کوئی پابندی نہیں ہوگی۔ یہ جملہ کہ دین نے ہر شے میں پابندیاں لگائی ہیں، آپ اسے پابندیاں کہہ لیں، ہدایت کہہ لیں، تعلیمات کہہ لیں یا تربیت کہہ لیں، اسلام کی یہ تعلیمات ایسی ہی ہیں جیسے ماں باپ اپنی اولاد کو کھانے پینے، اٹھنے بیٹھنے، چلنے پھرنے، بات کرنے کے طریقے سکھاتے ہیں، ان کی تربیت کرتے ہیں۔ تو یہ پابندیاں حقیقت میں تعلیم اور تربیت اور ہمارے لیے رہنمائی ہوتی ہیں۔ اسے کوئی کم عقل ہی کہے گا کہ ظالم ماں باپ ہیں جنہوں نے بچے کی آزادی چھین لی ہے، اسے آزاد کریں، اسے تربیت ہی نہ دیں، کوئی پاگل ہی ہوگا نا جو ایسا کہے گا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو دین عطا کیا ہے وہ بھی ہمیں ایسی بلکہ اس سے بڑھ کر عمدہ تعلیمات دیتا ہے، اور اس دین کے کامل ضابطہ حیات ہونے کی یہ نشانی ہے کہ اس نے ہمیں جہاں عقیدے جیسی بلند ترین حقیقتیں بتائیں، وہیں پر عبادات اور اخلاقیات اور معاشرتی آداب زندگی بھی سکھائے ہیں، تاکہ ہم ایک بہتر انسان بن سکیں، تاکہ ہم اس دنیا میں، اس زندگی میں کچھ اچھا کر سکیں اور آگے والی زندگیوں میں بھی ہم کامیاب ہو سکیں۔ ہماری آج کی زندگیوں کا تعلق ہماری آخرت کی زندگی کے ساتھ ہے، ہماری قبر کی زندگی کے ساتھ ہے، یہ سب ہماری رہنمائی کے لیے ہے، یہ قرآن مجید بھی ہماری رہنمائی کے لیے ہے۔ اگر آپ چاہیں تو آپ اس سے بہت کچھ حاصل کر سکتے ہیں۔ جب آپ اسے انڈرسٹینڈ کر کے پڑھیں گے نا تو تب آپ کو پتہ چلے گا کہ اس میں جو کچھ ہے یہ کوئی قانون نہیں ہے، یہ پابندیاں نہیں ہیں، یہ تو ہمارے لیے سیدھا رستہ ہے۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے، ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ کر دیں، اور اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔